إبراهيم قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جرير بن حاتم قال حدثنا أبو رجاء عن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى صلاة أقبل علينا بوجهه فقال من رأى منكم الليلة رؤيا قال فإن رأى أحد قصها فيقول ما شاء الله فسألنا يوما فقال هل رأى أحد منكم رؤيا قلنا لا قال لا النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى صلاة أقبل علينا بوجهه النبي صلى الله عليه وسلم کوئی صلاة ادا کرتے تھے رات فجر کی صلاة اقبل علينا بوجهه ہماری طرف نرم کرتے تھے آپ کو فرماتے تھے من رأى منكم الليلة رؤيا آج رات کس نے خواب دیکھا تو معلوم ہوا نماز کے بعد طرح کا عمل بھی ہوا کرتا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام اس طرح کے سوالات بھی کیا کرتے تھے اور اس سے متعلق گفتگو ہوا کرتے تھے راوی کہتے ہیں فإن رأى أحد قصة اگر کسی نے کوئی خواب دیکھا ہوتا وہ اسے بیان کرتا کہ میں نے یہ خواب دیکھا فَيَقُولُ مَا شَاءَ اللَّهُ تو اس پر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمانا ہوتا تھا جو تعبیر بتانا ہوتی تھی وہ آپ اس کی تعبیر بیان فرمایا کرتے تھے تو ایک دن ایسا ہی ہوا آپ نے ہم سے سوال کیا منكم احد رؤيا کیا آپ لوگوں میں سے کسی نے خواب دیکھا ہے ہم لوگوں نے کہا سن نہیں ہم نے کوئی خواب نہیں دیکھا فرمایا آپ نے لیکن آج میں نے ایک خواب دیکھا ہے دیکھیں کیا خواب ہے جی لكني رأيت الليلة رجلين أتاني فأخذا بيدي فأخرجاني إلى الأرض المقدسة فإذا رجل جالس ورجل قائم بيده قال بعض أصحابنا عن موسى قلوب من حديد يدخله في شدقه حتى يبلغ قفاه ثم يفعل بشدقه الآخر مثل ذلك ويلتأم شدقه هذا فيعود فيصنع مثله قلت ما هذا قال انطلق فانطلق قال فرمى النبي صلى الله عليه وسلم لكني رأيت الليلة رجلين آج رات میں نے خواب میں دو آدمیوں کو دیکھا جو میرے پاس تھا میرا ہاتھ دونوں نے پکڑا اور مجھے لے کر کے مقدس سرزمین میں گئے وہاں میں کیا دیکھتا ہوں رجل جالس ایک آدمی بیٹھا ہوا ورجل قائم اور ایک آدمی کھڑا ہوا بیدہ قلوب من حدید اس کے ہاتھ میں لوہے کا آگوس قلوب اس سے پہلے بھی آ چکا ہے سجدے کے ابواب میں قلوب اس کے ہاتھ میں لوہے کا ایک آگوس ہے آکڑا ہے لوہا جو سامنے کی طرف مڑا ہوا ہوتا ہے اسے قلوب کہا جاتا ہے درمیان میں قال بعض اصحابنا عن موسیٰ قلوب کیا ہم بخاری کہہ رہے ہیں کہ موسیٰ اسماعیل کے ہمارے جو اور ساتھی تھے ان کے شاگرد ان میں سے کسی نے انہوں نے کہا کہ قلوب کا لفظ یہاں کا بیدہی کے بعد کون سا لفظ ہے بیدہی کے بعد وہ ہے کہ امام بخاری رحمہ اللہ کو شک تھا اس کلمے کے بارے میں تمہارے استاد نے کون سا کلمہ کہا تھا اپنے ساتھیوں سے دریافت کیا تو اس ساتھیوں نے کہا کہ بیدہی کے بعد لفظ کون سا کہا تھا استاد نے موسیٰ اسماعیل نے قلوب کا لفظ تو اس شخص کو واضح کرنے کے لیے کہا قال بعض اصحابنا عن موسى قلوا من حديد يدخله في شدقه جو اس کے شدق میں جبڑے میں اس کو داخل کرتا ہے حتی یبلغ قفا اور اس کے بعد اسے چیرتے بھی لے جاتا ہے کہاں تک گدی تک لے کے جاتا ہے اس کا آکڑا وہ داخل کرتا منہ میں چیرتے ہوئے گدی تک لے جاتا ہے ثم يفعل بشدقه الاخر مثل ذلك اور اس کے بعد یہاں سے نکال کر کے دوسرے جبڑے میں داخل کرتا ہے اور دوسرے جبڑے کو چیرتے ہوئے یہاں تک لے جاتا ہے وہ ہلتا ہے مشید کو ہاتھ اتنی دیر
پیدل ٹھیک ہو جاتا ہے، گرا کر کے اس کو بڑھتا ہے، تو مسلسل یہ عمل چل رہا تھا۔ بول تو میں نے ان دونوں سے کہا جاؤ مجھے لے کر کے آئے، ما آدھا یہ کیا ہے؟ قال انظرتين طيب آگے بڑھ۔ فانطلقا حتى اتينا على رجل مستضع على قفاه، ورجل قائم على رأسه بفهر أو صخرة فيشدق به رأسه، فإذا ضربة تهدهد الحجر، فإذا ضربه تدهدد الحجر، فانطلق إليه ليأخذه، فلا يرجع إلى هذا حتى يلتئم رأسه وعاد رأسه كما هو، فعاد إليه فضربه، قلت من هذا؟ قال انطلق، فانطلق إلى سقم فقلت میں نے کہا ما ہذا یہ
أصلها شيخ وصبيان، وإذا رجل قريب من الشجرة بين يديه نار يوقدها، فصعدا بي في الشجرة وأدخلاني دارا لم أرى قط أحسن منها، فيها رجال شيوخ وشباب ونساء وصبيان، ثم أخرجاني منها فصعدا بالشجرة فأدخلاني دارا هي أحسن وأفضل، فيها شيوخ وشباب، فقلت فانطلق نحن لوگ آگے بڑھے یہاں تک کہ ہم لوگ ایک سبزہ زار میں آئے روضہ سبزہ زار خضرا یہ بالکل ہرا بھرا فیہا شجرت عظیم اس میں ایک بہت بڑا درخت وفی اصلیہا شیخ اس کے درخت کی جڑ کے پاس ایک گھوڑے میں آکے بسیاں اور وہاں چھوٹے بچے تھے وَإِذَا رَجُلٌ قَرِيبٌ مِنَ الشَّجَرَةِ اور میں کیا دیکھتا ہوں کہ ایک درخت کے پاس ہی ایک آدمی ہے بَيْنَ يَدَيْهِ نَارٌ اور اس کے سامنے آگ ہے یوقدہا جو اسے جلا رہا ہے فَصَعِدَ فِي الشَّجَرَةِ وہ دونوں مجھے لے کر کے درخت پر چڑھ گئے فَأَدْخَلَانِي دَارًا اور مجھے ایک ایسے گھر میں لے کر گئے لم ارى قط احسن ما افضل منها اس سے بہتر اور افضل مرد میں نے کبھی نہیں دیکھا فیہا رجال اس کے اندر مرد بھی ہیں شیوخ بوڑھے بھی ہیں جوان بھی ہیں عورتیں بھی ہیں بچے بھی ہیں ثم اخرجانی منها پھر اس سے مجھے نکالا فصعدا بی الشجرہ اور مجھے اس کے اوپر لے گئے درخت پر اور پھر مجھے ایک گھر میں لے گئے یا احسن و افضل جو پہلے والے گھر سے بھی زیادہ بہتر تھا پھر اس میں صرف جوان لوگ تھے اور بوڑھے لوگ تھے بچے وہاں نہیں تھے عورتیں نہیں تھیں وہاں صرف جوان لوگ تھے اور بوڑھے لوگ تھے فقلت طورتمان الليلة فأخبراني عما رأيت قال نعم أما الذي رأيته يشق شدق شدقه فكذاب يحدث بالكذبة فتحمل عنه حتى تبلغ الآفاق فيصنع به ما رأيت إلى يوم القيامة والذي رأيته يشدق رأسه فرجل علمه الله القرآن فنام عنه بالليل ولما يعمل فيه بالنهار يفعل به إلى يوم القيامة والذي رأيته في السقم قوم الزناد والذي رأيته في النهر آكل الربا والشيخ توفت مان الليلة
اما الذي رايته يشق شرقه يا غور سب سنیے آگے جی اب آگے غور سے سنے دیکھیں کیا ہے سب کی تعبیر آپ نے مجھے دیکھا جب اس شخص کو جس کے جبڑے کو پھاڑا جا رہا تھا آنکھوں سے فقط دار یہ وہ شخص تھا جو دنیا میں جھوٹ بولا کرتا تھا جھوٹی خبریں نشر کیا کرتا تھا فتح مال عنہ وہ جھوٹی باتیں اس کی لی جاتی تھی حتی تبلغ الافاق یہاں تک پوری دنیا کے اندر پھیل جایا کرتی تھی آفاق پھیل جایا کرتی تھی یہ وہ شخص تھا جو جھوٹی خبر بناتا تھا جھوٹی خبر نشر کرتا تھا شائع کرتا تھا یہاں تک کہ دیکھتے دیکھتے آفاق میں بات پھیل جایا کرتی تھی لوگ اس کے جھوٹے پر ڈنڈے کا شکار ہو جایا کرتے تھے فیصل عبیل یوم القیامہ قیامت تک اس کے ساتھ ایسا ہی ہوتا رہے گا کہ جس منہ سے یہ غلط باتیں بولتا تھا غلط باتیں نشر کرتا تھا اس کا منہ یہ پھاڑا جا رہا ہے اور ایسے قیامت تک اس کے ساتھ ہوتا رہے گا کہ جھوٹ بولنے کی سزا ہے جو انسان کو کہاں ملتی ہے جی ہاں عربی برزخی زندگی میں انسان کو یہ سزا ملتی ہے جھوٹ بولنے کی کہ انسان جھوٹ پھیلا دے نشر کر دے واٹس ایپ پہ ڈال دے فیس بک پہ ڈال دے جھوٹی بات اور اس کے بعد چاہے کسی کی عزت پر حرفانہ ہو چاہے کسی کنٹری کو بدنام کرنا ہو جس طرح سے بھی ہو آدمی جھوٹی باتیں کسی پر نشر کرے اپنے دلی تسکین کے لیے اپنے ذاتی فائدے کے لیے اپنے کسی چھوٹے سے دنیائی مفاد کے لیے انسان اس طرح کا کام کرتا ہے تو اس کے ساتھ قیامت تک ایسا ہوتا رہے گا اس کے بعد والذی رایته یشق راسہ اور جس کو آپ نے دیکھا تھا کہ اس کے سر کو پتھر سے کچلا جا رہا ہے پتھر مارتا ہے سر ٹوٹ جاتا ہے پتھر لے جاتا ہے دوبارہ ٹھیک ہو جاتا ہے پھر مارتا ہے سر کو کچلتا ہے یہ وہ آدمی ہے علمہ اللہ القرآن جسے اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن کا علم دیا فنام عنہ باللیل رات میں سوتا رہتا ہے نہ عشاء کی نماز پڑھی نہ فجر کی نماز پڑھی ولم یعمل فیہ بالنہار اور نہ ہی دن میں اس کے مطابق عمل کرتا ہے نہ رات میں عمل کرتا ہے رات میں سویا رہتا ہے نماز چھوڑ کر کے اور دن میں اس کے مطابق اپنی زندگی نہیں گزارتا ہے اپنے جو دن کے معاملات ہوتے ہیں چاہے وہ لوگوں کے ساتھ معاملات ہوں بے شرح کے معاملات ہوں جو بھی معاملات انسان کے وہ قرآن کے مطابق اس کے نہیں یفعل بہ الی یوم القیامہ قیامت تک اس کے ساتھ ایسا ہی ہوتا رہے گا اور ایسی سب چلا جاتا رہے گا والذی رایته فی النقب اور جسے آپ نے دیکھو یہ لوگ سوراخ میں ہیں نیچے آگ دہک رہی ہے اور اس میں کبھی اوپر آ جاتے ہیں پھر نیچے گر جاتے ہیں یہ کون لوگ تھے فہم الزنات یہ وہ لوگ تھے جو دنیا کے اندر زناکاری کیا کرتے تھے یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اپنی نفسانی جو آگ ہوتی ہے اس پر کنٹرول نہیں کر سکے اور یوں دنیا کے اندر بے لباس ہو گئے غلط طریقے سے یا بے لباس ان کو آگ میں ڈالا گیا ہے اور اس کے بعد اسے میں قیامت تک جلتے رہیں گے تو انسان کو اپنے اوپر کنٹرول ہونا چاہیے اور ورنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے نسخہ بتایا ہے یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج اور آگے فرمایا ومن لم یستطع کسی وجہ سے اگر نہیں کر سکتے کوئی مجبوری ہے کسی طرح کی مجبوری بھی انسان کی ہو سکتی ہے فعلیہ بالصوم صوم کا اہتمام کرے صوم کا اہتمام کرے انسان روزہ رکھنے کا اہتمام کرے یہ وہ چیز ہے روزہ جو انسان کو کنٹرول میں رکھتا ہے اس کی نگاہ کو بھی کنٹرول میں رکھتا ہے اور اس کے علاوہ انسان کے دیگر اعضاء کو بھی کنٹرول میں رکھتا ہے یہ روزہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تعلیم دی ہے تو یہ وہ لوگ ہیں دنیا کے اندر زناکاری کیا کرتے تھے اور اس کے بعد والذی رایته فی النہر اور وہ شخص جسے آپ نے دیکھا تھا خون کی ندی میں ہے اور نکلنا چاہتا مارا جاتا ہے یہ وہ لوگ آخر ربا جو دنیا کے اندر سود کھایا کرتے تھے دنیا کے اندر سود کھایا کرتے تھے لہذا وہ لوگ جو لوگوں کا خون دنیا میں چوسا کرتے تھے دنیا میں جو دوسرے لوگوں کا خون چوسا کرتے تھے یہ وہ لوگ ہیں لہذا آج برزخی زندگی میں جب آئے ہیں تو لوگوں خون کی ندی میں موجود ہیں کہ جو خون لوگوں کا چوسا کرتے تھے کتنے لوگ تمہارے سودی قرضے کی وجہ سے کتنے لوگوں نے پھانسی لگا لی کتنے لوگوں نے زہر کھا لیا
کتنے لوگوں نے اور کسی ذریعے سے اپنی زندگی تمام کر لی, لوگوں کا دنیا میں تم نے خون کیا, آج یہ خون کی ندی موجود ہے, اس کے اندر تم رہو, تو ایسے لوگوں کے ساتھ یہ معاملہ ہو رہا ہے. جی آگے والشيخ في أصل الشجرة إبراهيم عليه السلام والصبيان حوله وأولاد الناس والذي يوقد النار مالك خازن النار والدار الأولى التي دخلت والدار الأولى التي دخلت دار عامة المؤمنين, وأما هذه الدار فدار الشهداء وأنا جبريل وهذا ميكائيل, فارفع رأسك. رفعت رأسي فإذا فوقي مثل السحاب, قال ذاك منزلك, قلت دعاني أدخل منزلي, قال إنه بقي لك عمر لم تستكمله فلو استكملت أتيت منزلك. والشيخ الذي رأيته في أثر درخت نيچه جو آپ نے دیکھا تھا, ابراہیم علیہ السلام والصبیان حوله اور جو کے آس پاس بچے دیکھے آپ نے, فاولاد الناس وہ لوگوں کے اولاد, لوگوں کے چھوٹے بچے جو لوگ اس سے پہلے انتقال کر جاتے ہیں, چھوٹے بچے وہ بچے تھے جو آپ نے وہاں پر دیکھے. یہاں پر فاولاد الناس, اس کے بعد کتاب التعبیر میں یہی حدیث ہے, اور وہاں پر وہ عمل بلدان الذین حوله مولود مات على الفطرة, فكل مولود مات على الفطرة, یہی حدیث کتاب التعبیر میں صحیح بخاری میں, اور ان کے آس پاس جو بچے ہیں تو یہ وہ ہے, فکل مولود ہر وہ بچہ جو فطرت پر انتقال کر جائے, یعنی ابھی اس کی فطرت تبدیل نہیں ہوئی تھی, اس کی فطرت تبدیل نہیں کی گئی تھی, کسی بھی یہودی گھر میں پیدا ہوا, نصرانی گھر میں پیدا ہوا, ہندو گھر میں پیدا ہوا, لیکن ابھی اس کی فطرت تبدیل نہیں ہوئی, ابھی اس کو تعلیم دینے کا, سکھانے کا, اس کے دماغ میں کچھ فیڈ کرنے کا موقع بھی نہیں آیا تھا, اس سے پہلے اس کا انتقال ہو گیا. یہ وہ بچے ہیں, بلکہ بڑے بچے نہیں, 10 سال کے بچے نہیں, 12 سال کے بچے نہیں, بلکہ چھوٹے بچے جو ہوتے ہیں وہ ہیں. فقال بعض المسلمین, فقال بعض المسلمین, یا رسول اللہ واولاد المشرکین, اس نے کہا اللہ کے رسول کیا اس میں مشرکین کی اولاد بھی ہوں گی؟ فرمایا آپ نے فقال واولاد المشرکین, ہاں مشرکین کی بھی اولاد, ہاں مشرکین کی بھی اولاد اس میں. تو دراصل مسئلہ جو چل رہا ہے اولاد المشرکین کے بارے میں, یہاں سے استدلال کیا جاتا ہے, وہ تھوڑا سا حدیث مکمل کر لوں پھر بتاتا ہوں. والذی یوقد النار مالک, اور جو یہ شخص آگ جلا رہا تھا وہاں, وہ مالک ہے جو جہنم کا داروغہ ہے, جہنم کا ذمہ دار, اور درخت پہ چڑھنے کے بعد جس پہلے گھر میں گئے تھے آپ, جس کے بارے میں فرمایا کہ اس سے بہتر گھر میں نہیں دیکھا کبھی, یہ عام اہل ایمان کا گھر, جہاں پر آپ نے دیکھا کہ جوان بھی ہے, بوڑھے بھی ہیں, بچے بھی ہیں, کیا ہے اس گھر کے اندر, جوان بچے خواتین, بچے سمراج لوگوں سے پہلے, لیکن وہ بچے الگ, اور جو جن کی فطرت تبدیل ہونے سے پہلے, جو فطرت پر ان کا انتقال ہو گیا, وہ بچے الگ دیکھا آپ نے نیچے, اور عورتیں بھی وہاں تھیں, یہ دار و عام مطلب عام اہل ایمان کا گھر ہے, وہاں پر رہ رہے ہیں, یہ کون سی زندگی ان کی ہے؟ برزخی, یہ برزخی زندگی. وَأَمَّا هَذِهِ الدَّارُ, وَأَمَّا هَذِهِ الدَّارُ, اور جس وقت جہاں آپ کھڑے ہیں, فَدَارُ الشُّهَدَاء, یہ کس کا گھر ہے؟ شہداء کا گھر ہے. اس گھر میں کون لوگ نظر آئے تھے آپ کو؟ کیونکہ جہاد کرنا انہی کا کام ہوتا ہے, جوان ہے بوڑھے انہی کا کام ہوتا ہے, جوان ہوتے ہیں ان کے ساتھ تجربہ بھی ہوتا ہے, جوانوں کے ساتھ
تجربہ اور حکمت عملی ہو، بوڑھوں کے ساتھ تجربہ اور حکمت عملی ہوتی اور شباب ان کا جوش ہوتا ہے، ولولہ ہوتا ہے، طاقت ہوتی ہے، یہ دونوں ہوتے ہیں جہاد میں ہوتے ہیں. عورتیں بھی جہاد کرتی ہیں؟ نہیں. جہاد یہ عورتوں کا کام نہیں، جہاد یہ عورتوں کا کام نہیں، جہاد یہ بچوں کا کام نہیں ہے. اس لیے یہاں پر یہ دیکھے آپ نے وہ صرف جوان اور بزرگ لوگ موجود ہیں. فرمایا کہ فدار شوہی شہدا کا گھر ہے، وانا جبریل اور میں جبریل ہوں اور یہ ہمارے ساتھ میکائیل ہے. فرفع راسی اپنا سر اوپر اٹھائیا، فرفع تو راسی میں نے سر اوپر اٹھا کر کے دیکھا، میں کیا دیکھتا ہوں اوپر جیسے بادل دکھ رہا ہو. مسئلے کے اندر بھی جو راج
فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ اذا خلقهم عالم بما كانوا عاملين, جب اللہ سبحانہ وتعالی نے پیدا کیا تھا معلوم تھا اللہ سبحانہ وتعالی کو بڑے ہو کر کے کیا کرتے وہ لوگ, بڑے ہو کر کے کیا کرتے وہ لوگ, اس کے مطابق فیصلہ ہوگا. لیکن یہ کیا یہ فیصلہ اللہ سبحانہ وتعالی کے علم کی بنیاد پر صرف ہوگا؟ اللہ تعالیٰ کو صرف علم تھا اس بات کا کہ بڑے ہو کر کے کیا کرتے, صرف اس بنیاد پر یہ فیصلہ ہوگا, چاہے کہ ان کے ساتھ وہاں پر کچھ اور معاملات کیے جائیں گے. مثلاً بعض لوگوں کے بارے میں آتا ہے کہ آخرت میں ان کا امتحان ہوگا, مثلاً دنیا کے اندر جمتی اور پاگل تھے جیسے اتنے اہل خطرہ ہیں, فرمائے گا یہ آگ اس آگ میں جا کر کے کود جائے, حکم دینے والا کون ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حکم دیا کہ جائیے اس کے اندر, حکم ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا, اب تو عقل ہے سب کچھ ہے, حکم اللہ تعالیٰ کا ہو رہا ہے اس کے اندر چلے جائیں, بہت سے لوگ ہیں جا کر کے اس میں داخل ہو جائیں گے. اللہ نے کہا کہ جانا ہمارا فارغ مالک نے کہا, اور بہت سے لوگ نہیں جائیں گے, کہا کیسے آگ میں جائے کود جائے, تو فرمائے گا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہ جب میں نے خود کہا تم اس کے اندر نہیں گئے, تو رسولوں کے واسطے سے میں کہتا یہ کرو اور یہ نہ کرو تو تم کیسے مانتے؟ تو کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کا وہاں پر امتحان ہوگا, آزمائش ہوگی, اور اس کے بعد ان کا جو انجام ہوگا وہاں تک انہیں پہنچایا جائے گا. تو یہ جو بچے ہیں کیا ان کے ساتھ وہاں پر آزمائش ہوگی اس طرح کی, اس کے بعد ہوگا یا اللہ کے علم کے بنیاد پر ہوگا؟ اللہ عالم. اتنا ضرور ہم جانتے ہیں کہ وما ربک بظلام للعبید, وما ربک بظلام للعبید, یہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں, اللہ تعالی ظلم نہیں کرتا, جو کچھ ہوگا وہ عدل کی بنیاد پر ہوگا, ظلم نہیں ہوگا. اور یوں ہی اللہ سبحانہ وتعالی کسی کو موقع نہ دے اور اس کے بعد عذاب مبتلا کرے ایسا نہیں ہوگا, تو ظلم نہیں کرے گا اللہ سبحانہ وتعالی, جو بھی معاملہ ہوگا بادل ہو انصاف کا معاملہ ہوگا. شیخ کی قرآن کے عالم میں حافظ قرآن مراد ہے, پھر سبھی مراد ہے جس کے پاس تھوڑا بہت بھی قرآن کا ہے؟ جن کو بھی اللہ سبحانہ وتعالی علم عطا فرمایا, عالم دین ہے, قرآن کا ترجمہ پڑھا ہے, قرآن کے معنی معلوم ہے, جس کے پاس بھی قرآن کا علم ہے اور اس کے بعد پھر بھی آدمی بے نمازی ہو, اس کے مطابق عمل نہ کرے, تو علم والوں کے درجات بہت بلند ہیں. اس لیے کہا کہ دوسرا بے نمازی ہو اس کا تذکرہ نہیں کیا گیا, علم والوں کے درجات بہت بلند ہیں, قدر کے درجات بلند ہوتے ہیں, ویسے ہی اس کے یہاں اگر فیملی آئے تو اس کے برعکس اس کی سزا بھی زیادہ ہوتی ہے. تو اس کے اندر جو بھی اہل علم ہے جنہیں قرآن کا علم عطا فرمایا اللہ تعالیٰ نے, وہ سب داخل ہیں. اور جو لوگ قرآن حفظ کر کے بھول جاتے ہیں وہ بھی اسی زمرے میں آئیں گے؟ نہیں, یہاں اس کے بارے میں نہیں ہے, اس کے بارے میں یہاں نہیں ہے. باب موت يوم الاثنين. قال حدثنا معل بن اسد قال وهيب عن هشام عن ابيه عن عائشه رضي الله عنها قالت دخلت على بكر رضي الله عنه فقال فيكم كفتم النبي صلى الله عليه وسلم؟ قالت في ثلاثه اثواب, بئر سحوليه ليس فيها قميص ولا عمامه. وقال لها في أي يوم توفي النبي صلى الله عليه وسلم؟ قالت يوم الاثنين. قال فأي يوم هذا؟ قالت يوم الاثنين. قال أرجو فيها بيني وبين الليل. فنظر إلى ثوب عليه كان يمرز فيه به ردع من زعفران, فقال اغسلوا ثوبي هذا وزيدوا عليه ثوبين
فكفنوني فيهما. قلت إن هذا خلق إن هذا خلق قال إن هذا خلق قال إن الحي أحق بالجدير من الميت، إنما هو للمهلة، فمن فلم يتوفى حتى أمسى من الليل من ليلة الثلاثاء ودفن قبل أن يصبح أن يصبح أن يصبح. إيرك دين وفاة أتذكرها عائشة رضي الله تعالى فرماتي ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ جو والد تھے ان کے ان کے پاس میں گئی، بیمار تھے، تو انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تم لوگوں نے کتنے کپڑوں میں کفن دیا تھا؟ انہوں نے کہا کہ تین کپڑے تھے، سفید تھے، سہولی تھے، قمیص اور امامہ اس میں نہیں تھا. تو کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کس دن ہوئی تھی؟ تو انہوں نے کہا کہ میر کے دن وفات ہوئی تھی. کہا کہ آج کون سا دن ہے؟ قال یوم الاثنین. کہا آج میر ہی کا دن ہے. قال ارجو فیما بینی وبین اللہ. کہا مجھے امید ہے کہ آج کا دن جو ہے جو رات آنے والی اس بیچ میں میری وفات ہو جائے. وہ ایک تمنا ان کی تھی کہ میرا بھی انتقال پیر کے دن ہو، خواہش تھی ان کی. فنظر الی ثوب، ایک کپڑا کے بدل پر تھا جس میں اس میں یہ زعفران کے کچھ سے نشانات لگے ہوئے تھے. کہا کہ اغسلوا ثوبی، یہ کپڑا میرا دھو دینا. وزید علی ثوبین، اور اس پر دو کپڑوں کو اور اضافہ کر دینا، اس طرح تین کپڑے ہو جائیں گے، اور یہ تین کپڑوں مجھے کفن دے دینا. قلت تو میں نے کہا ان ھذا خلق، یہ کپڑا تو بہت پرانا ہے. خلق تمہارے پرانا. تو انہوں نے کہا ان الحی حق بالجدید من المیت، زندہ آدمی زیادہ مستحق ہے نئے کپڑے کا مردے مردے کے مقابلے. انما هو للمولى، یہ کپڑا جو ہوتا ہے یہ مولا کے لیے ہوتا ہے، پیپ لوگوں کے لیے ہوتا ہے. انسان زمین میں دفن کر دیا گیا، سڑ کر جاتا ہے، اس کپڑا اچھے کپڑا دینے کا کیا فائدہ ہوگا؟ فلم یتوفا، لیکن ان کی پیر کی وفات نہیں ہوئی، یہاں تک کہ منگل کی رات آ گئی. وہ دفن قبل یصبح، اور قبل یصبح صبح ہونے سے پہلے پہلے ان کی تدفین کر دی گئی. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تدفین بھی کب ہوئی؟ دن میں یا رات میں؟ تو پیر کے دن اگر کوئی وفات کی تمنا کرے کہ ہماری وفات پیر کے دن ہو جائے، ہلو غلط نہیں کہ یہ وہ دن ہے جس دن ہمارے نبی کی وفات ہوئی، مگر کسی کی تمنا ہے تو غلط نہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ.